السلام علیکم. اللہ تعالیٰ کی رحمت، شکر اور کرم کے ساتھ آج کی ویڈیو کا آغاز کرتا ہوں. ابھی تک جس بھائی نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ کر لے اور بیل آئیکن دبا دیں. آج میں ادھر آیا ہوا تھا جے ایل ٹی میں، جو ہمارا نیکسٹ آور میں، تو میں نے کہا آپ لوگوں کو ادھر کا ایریا بھی دکھا دوں اور گپ شپ بھی کر لوں. پھر ملتے ہیں آگے ویڈیو میں. واو ماشاء اللہ، کتنے پیارے پودے ہیں. یہ سامنے والا دبئی مرینا ہے، کتنی پیارا لگ رہا ہے ماشاء اللہ. اور نیچے دیکھو گاڑیاں بہت چھوٹی چھوٹی نظر آ رہی ہیں. اور یہ رہا میٹرو اسٹیشن دماکو والا. یہ سب کا سب ایریا دبئی مرینا کا ہے، کبھی ادھر چلیں گے دیکھیں گے انجوائے کریں گے. اور یہ سامنے یہ جو عمارت بلڈنگ نظر آ رہی ہے نا، ان کے پیچھے بیچ ہے، کبھی ادھر بھی جائیں گے. اور وہ سامنے دبئی مرینا مول ہے، یہ والا. اوپر سے دبئی کو دیکھنے کا کچھ اور مزہ ہے. پودے لگے ہوئے ہیں ادھر اوپر. واو ماشاء اللہ،
ماشاء اللہ کتنے پیارے درخت ہیں، ساتھ میں بڑی بڑی بلڈنگ ہیں، ٹاور ہیں. زیادہ تر میں ادھر آتا رہتا ہوں، یہ ایریا میں مجھے میرا کام رہتا ہے. یہ ایریا میں چلانے کے لیے سائیکل. اس کو سکین کرو اور لے جاؤ. اس کا یہ نمبر پلیٹ ہے.